बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे पास रहने का कोई ठिकाना न था। रात के वक्त एक अमीर शख्स की मिन्नत करने लगी। मैं भूख से मरने वाली थी, कुछ खाने को दे दो। वो मुझे अपने घर ले गया। मेरी बीवी मर गई है, अगर तुम मेरे बच्चों की परवरिश करो तो तुम्हारी ज़िंदगी जन्नत बना दूंगा। रात को बच्चे को सुलाते हुए मुझे भी नींद आ जाती और सुबह उठती तो बच्चा गायब होता। मैं पूछती तो मालिक कहता बच्चा शाम को आ जाएगा। एक रात मेरी आंख खुली तो जान निकल गई। मालक मालक मकान ने आज मुझे मकान खाली करने को कह दिया। पिछले 2 माह से मकान का किराया नहीं दे सकी थी। किराया कहाँ से देती जबकि मेरे पास तो खुद खाने को पैसे नहीं थे और मैं पिछले हफ्ते से तकरीबन भूखी थी। बस रोटी के कुछ बचे हुए टुकड़े थे जो पानी में डुबो कर खा कर गुजारा कर रही थी, लेकिन अब तो वो भी ख़त्म हो चुके थे। घर का सारा सामान एक एक करके बेच चुकी थी। अब तो घर में सिवाय कपड़ों के कुछ भी न था। इसलिए मैं खामोशी से मकान खाली करके निकल आई। सारा दिन इधर उधर घूमती रही, लेकिन रात को ना मेरे पास कोई रहने का ठिकाना था और ना खाने को कुछ। भूख से इतना बुरा हाल था कि मुझसे कदम उठाना भी मुहाल हो रहा था। अपनी पिछली ज़िंदगी को याद करके रो रही थी। अचानक मेरी नज़र एक शख्स पर पड़ी। वो काफ़ी अमीर लग रहा था। वो बेकरी से बहुत सामान लेकर निकला। मैंने जाकर इसके पाँव पकड़ लिया और उससे कहा कि मुझे कुछ खाने को दे दो, क्योंकि मैं भूख से मरने वाली हूँ। उसने मुझे कहा कि तुम्हारा घर कहाँ है, मुझे बताओ, मैं तुम्हें छोड़ आता हूँ। लेकिन मैंने उसे बताया कि मेरा तो कोई घर भी नहीं है, मैं किराए के घर में रहती थी। मालिक मकान ने मुझे निकाल दिया। बस मुझे कुछ खाने को दे दो वरना मैं मर जाऊंगी। उसने मुझे कहा कि तुम मेरे साथ मेरे घर चलो। मुझे खाने के अलावा कुछ नज़र नहीं आ रहा था, इसलिए मैंने फ़ौरन हामी भर ली और इसके साथ इसके घर आ गई। इसके घर एक छोटा सा बच्चा था जो तकरीबन 4 साल का था। उस शख्स ने मुझे वो सारी चीज़ें दी कि जो दिल चाहता खा लो। मैंने पहले पेट भर के खाना खाया। आदमी को भी शायद एहसास था कि मैं भूखी हूँ, इसलिए उसने भी मुझसे कोई सवाल नहीं किया था। खाना खाने के बाद उसने मुझसे पूछा, बताओ तुम कौन हो, अपने बारे में कुछ बताओ। मेरी आंखों के सामने मेरा माजी घूमने लगा कि मैं किस मुंह से एक शख्स को बताऊं कि मैं कौन हूँ। लेकिन उसने कहा कि अगर तुम मुझे अपने बारे में बताओ तो मैं तुम्हारे लिए रहने का बंदोबस्त भी कर सकूंगा। मैंने उसे बताया कि बुनियादी तौर पर मेरा तलक एक अमीर कबीर ख़ानदान से है, लेकिन मुझे कॉलेज रोड में ही एक लड़के से प्यार हो गया। वो एक गरीब ख़ानदान से तलक रखता था। उसके माँ बाप नहीं थे, वो अपनी मेहनत से पढ़ा था। मुझे मालूम था कि मेरे वालिदैन कभी भी राज़ी नहीं होंगे, इसलिए हम दोनों ने कोर्ट मैरिज कर ली और अपने ख़ानदान वालों के डर से वो शहर छोड़कर हम लोग यहाँ आ गए। हम लोग बहुत खुश थे। शोहर बहुत ख्याल रखता था, मेरी छोटी छोटी ख्वाहिशात पूरी करता था, क्योंकि इससे भी एहसास था कि मैं इसकी खातिर इतना कुछ छोड़ कर आई हूँ। मैं कभी भी नहीं पछताई इसकी ज़िंदगी में, कभी भी अपनी पुरानी ज़िंदगी को याद नहीं किया। लेकिन एक हादसे ने मेरे शोहर का इंतकाल हो गया। मेरी तो तालीम भी मुकम्मल नहीं थी। इस तरह के हालात के बारे में कभी सोचा भी नहीं था। और जो तालीम मेरे पास थी, इसका कोई सबूत मेरे पास नहीं था। वो मेरे वालिदैन के घर ही था। शौहर के मरने के बाद मैंने वालिदैन से रब्ता करने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने साफ इनकार कर दिया कि तुम हमारे लिए मर चुकी हो, क्योंकि हमने पहले पूरे ख़ानदान में तुम्हारी मौत की खबर फैला दी है, बल्कि बाकायदा तुम्हारा जनाजा तक कर दिया था। इसलिए तुम पलट कर हमारी ज़िंदगी में नहीं आ सकती। शौहर को मरे हुए 3 माह हो चुके थे। पहले तो 1 महीना इर्द गिर्द के लोग मदद करते रहे। कोई कब तक मदद कर सकता है। मैं घर के मुख्तलिफ चीज़ें बेच कर अपना गुजारा करती रही, लेकिन मालिक मकान को किराया ना देने की वजह से आज उसने मुझे घर से निकाल दिया। घर में बेचने को भी कुछ नहीं बचा। अगर आप मदद ना करते तो शायद मैं ऐसे ही सड़कों पर भूख से मर जाती। इस शख्स ने कहा कि आप मेरे लिए मेरी बहनों की तरह हैं। अब घर में रहें, मेरे इस बेटे की अच्छी परवरिश करें, मैं आपको खुश कर दूंगा। मेरी बीवी मर चुकी है और मेरे बेटे की परवरिश करने वाला कोई नहीं। मैंने कहा कि अगर मेरा बेटा होता तो वो भी इतना ही होता, लेकिन मेरा बेटा पैदाइश के वक्त ही मर गया था। उसको अपना समझकर ही परवरिश करूंगी। मैं बहुत खुश थी, इस घर में रहती थी। मेरी जिम्मेदारी सिर्फ बच्चे की परवरिश थी, इसे वक्त से खाना खिलाना, उसके कपड़ों का ख्याल रखना और बस। बाकी घर के हर काम के लिए मुलाजिम मौजूद था। एक दिन मैं सुबह उठी तो बच्चा बिस्तर पर मौजूद नहीं था। मुझे इससे बहुत प्यार हो गया था। इसे मैं उठकर बाहर आई और फिर पूछा कि अली कहाँ है। मालिक ने बताया वो वापस आ जाएगा। मैंने बहुत पूछा कहाँ गया, लेकिन उसने कुछ नहीं बताया। वो मालिक था, इसलिए मैं ज़िद भी नहीं कर सकती थी, क्योंकि अगर वो मुझे नौकरी से निकाल देता तो मैं कहाँ जाती
اور پھر تو یہ سلسلہ چل نکلا۔ روزانہ رات کو میں علی کو سلاتے ہوئے سو جاتی اور صبح جب اٹھتی تو وہ بستر میں موجود نہ ہوتا، لیکن شام کو آ جاتا۔ میں جب بھی اس سے پوچھتی کہ وہ کہاں گیا تھا تو وہ کوئی جواب نہیں دیتا تھا، اور مالک نے تو پہلے ہی مجھے کہہ دیا کہ تمہارا اس معاملے میں کچھ لینا دینا نہیں ہے، تمہارا کام صرف بچے کی پرورش اور تربیت کرنا ہے، بس وہی کرو۔ میں نے اس کے بعد بچے سے پوچھنا بھی چھوڑ دیا، کیونکہ اس کے بعد سارا وقت بچہ میرے پاس ہوتا۔ ایک دن رات کو میری آنکھ کھلی تو بچہ میرے پاس ہی بستر میں تھا۔ میں تجسس میں جاگتی رہی، لیکن جانے کس وقت میری آنکھ لاگی اور دوسرے دن ہمیشہ کی طرح بچہ بستر سے غائب تھا۔ اس دن جب میری آنکھ کھلی تو میں اٹھ کر باہر آئی۔ میرا مالک باہر بیٹھا اور اس کی میری طرف پیٹھ تھی، کیونکہ میں ننگے پاؤں باہر آئی تھی، اس لیے میرے قدموں کی آواز بھی نہیں آ رہی تھی۔ وہ فون میں مگن تھا، لیکن میں اس کا حلیہ دیکھ کے حیران رہ گئی، اندر ہی اندر ڈر بھی گئی اور واپس کمرے میں آ گئی۔ اس سے پہلے تو میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میرا مالک کیا کام کرتا ہے۔ مجھے اپنی تنخواہ سے غرض تھی، لیکن اس کے بعد میں نے وہاں کام کرنے والے لوگوں سے پوچھنا شروع کر دیا کہ مالک کیا کام کرتے ہیں، تو معلوم ہوا وہ تو ایک بزنس مین ہے، لیکن اس رات جو میں نے دیکھا کسی کو نہیں بتا سکتی تھی۔ یہ بات سب سے چھپائی ہوئی تھی، اور اسے معلوم ہو جاتا کہ میں اس کے راز سے واقف ہو گئی ہوں تو نہ جانے میرے ساتھ کیا کرتا، اس لیے میں خاموش ہو گئی۔ ایک دن کتابوں کی الماری سیٹ کرتے ہوئے ایک کتاب ہاتھ سے نیچے سے گر گئی، اس میں سے ایک تصویر نکل کر گری۔ جب میں نے تصویر سیدھی کی تو مجھے یوں لگا کہ کمرے کی چھت میرے سر پر آ گرے گی، اور وہ تصویر کسی اور کی نہیں بلکہ میرے شوہر کی تھی، اور میں حیران تھی کہ میرے شوہر کی تصویر اس کے پاس کیا کر رہی ہے، لیکن اس کا اس رات والے روپ یاد کر کے کہ مجھے لگا کہ اگر اسے معلوم ہو گیا میں نے یہ تصویر دیکھی ہے، یا پھر معلوم ہو گیا ہے کہ میں اس شخص کی بیوی ہوں، تو مجھے نہیں چھوڑے گا۔ اس وقت تو سب کچھ سیدھا کر کے باہر نکل آئی، لیکن اب مجھے اپنی جان کا خطرہ لاحق ہو گیا تھا۔ لیکن سب سے بڑی فکر کی بات یہ تھی کہ مجھے جان کا خطرہ تو تھا ہی، لیکن اس کے باوجود میں یہاں سے نہیں جا سکتی تھی، کیونکہ ایک تو اس گھر کے علاوہ میرا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا، اور مجھے اس بچے سے پیار ہو گیا تھا۔ مجھے ایسے لگتا جیسے میرا بچہ ہو۔ خاص قسم کی انسیت اس بچے سے ہو گئی تھی، اور اس کے علاوہ مجھے اس تصویر کا راز بھی جاننا تھا۔ اس بندے کے پاس میرے شوہر کی تصویر کیوں ہے؟ اس شخص کا حلیہ دیکھ کر جو میرے دماغ میں خوف آیا، اگر وہ خوف سچ ہوا تو میں نے اس کو چھوڑنا نہ تھا، کیونکہ براہ راست اس انسان سے پوچھنے کی مجھ میں ہمت نہیں تھی۔ کچھ بھی تھا، میں تھی تو کیا کہہ رہی تھی، اور میری پشت پر کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ سہارے پر میں اس شخص کے سوال جواب کرتی۔ مجھے یہاں رہتے ہوئے 3 ماہ ہو چکے تھے۔ وہ بچہ مجھے نہ ٹائم ہو گیا تھا کہ بغیر کسی کہے میں مما کہنا شروع کر دیا۔ میں نے اسے بہت منع کیا کہ مجھے مما نہ کہا کرے، لیکن پھر بھی مجھے مما ہی کہتا۔ مالک بھی اس پہ اعتراض نہیں تھا، اس بچے سے اپنی پیاسی ممتا کو سیراب کر لیتی۔ اس کے بعد بھی 1-2 دفعہ ایسا ہی ہوا کہ رات کو میری آنکھ کھلی اور چپکے سے باہر نکلی، لیکن میرا مالک کہیں نظر نہ آیا۔ مجھے لگا کہ وہ جو میں نے دیکھا ہے یا جو کچھ اس نے اس رات دکھایا وہ خواب تھا، لیکن وہ غلط نہیں تھا۔ میرے شوہر کی تصویر اس کے پاس ہونا یہ واقعی حیرت کی بات تھی۔ مجھے مالک نے ایک فون کر لے لیا تھا تاکہ بوقت ضرورت اس سے رابطہ کر سکوں۔ ایک دن اس پر ایک نمبر پہ فون آیا، میں نے فون نہیں اٹھایا کیونکہ فون کمرے میں پڑا ہوا تھا۔ میں باہر گئی، جب تک کمرے میں تک آئی تو فون بند ہو گیا، لیکن تھوڑی دیر بعد اس نمبر پہ ایک میسج آیا جس میں مجھے میرے نام سے بلایا گیا کہ تم کیسی ہو۔ مجھے حیرت ہوئی، یہ کون ہے جو میرے نام سے مجھے جانتا ہے؟ مجھے لگا کہ میں گھر کے نوکر میں سے کوئی شرارت کر رہا ہے، اس لیے میں نے کوئی جواب نہ دیا۔ اس کے بعد کوئی میسج بھی نہ آیا تو بے فکر ہو گئی۔ رات کو اس نمبر سے میسج آتے، کبھی میری پرانی زندگی کے بارے میں کوئی نہ کوئی بات ہوتی، کبھی میرے باپ کے بارے میں کوئی بات ہوتی، تو کبھی میرے شوہر کے بارے میں، اور اکثر تو یہ باتیں ہوتی جو کسی بندے کو معلوم نہیں تھی، وہ تو صرف میں ہی جانتی تھی۔ مجھے ڈر لگنے لگا، نہ جانے یہ کون ہے اور میرے پیچھے کیوں ہے۔ میں کسی کو بھی نہیں بتا سکتی تھی۔ اس کا ایک ہی تقاضا تھا کہ اسے اپنا دوست سمجھو، مجھے کوئی بھی مسئلہ ہو تو میں اسے صرف ایک اشارہ کر دوں، میرا مسئلہ حل کر دے گا، لیکن میں ڈر چکی تھی، اس لیے اس کا نمبر بلاک کر دیا۔ لیکن پھر وہ سلسلہ چل نکلا، میں جتنے بھی نمبر بلاک کرتی وہ اپنے رنگ برنگی نمبروں سے مجھے رابطہ کرتا، ایسی ایسی باتیں کہتا کہ میں پریشان۔ مجھے لگا میرا مالک ہے، اور اب جس کو میں اپنا وہم سمجھ کر یا اپنا خواب سمجھ کر بھول چکی تھی وہ مجھے سچ لگنے لگا کہ میرا دانا پانی اب یہاں سے اٹھ گیا ہے، مجھے کسی طرح بھی یہاں سے چلے جانا چاہیے۔ میری جان کو بہت خطرہ ہو سکتا ہے، لیکن یہاں کم از کم عزت محفوظ تھی۔ مالک پر شک ہوا تو میں نے مالک پر نظر رکھنا شروع کر دی، لیکن اس کی کسی بھی عمل سے یہ ظاہر نہیں ہوتا تھا کہ میرے بارے میں اتنا ہی جانتا ہے،
اور وہی مجھے تنگ کر رہا ہے، کیونکہ اکثر مالک گھر پر ہوتا، میرے سامنے بیٹھا کچھ کام کر رہا ہوتا، لیکن میسج نمبر پر میسج کر رہا ہوتا۔ اس کی کوئی ڈیمانڈ بھی نہیں تھی، اس کا صرف ایک ہی کہنا تھا کہ میں اس سے بات کروں، اس کو اپنا دوست سمجھوں، اس کو اپنی پریشانی بتایا کروں۔ جب بہت دن گزرے اور اس نے اتنا کچھ جاننے کے باوجود بھی مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچایا، کسی قسم سے بلیک میل نہیں کیا، تو آہستہ آہستہ میں اس سے بات کرنے لگی۔ پریشانی تو اس سے شیئر نہیں کرتی تھی، لیکن اس سے بات کرتی تھی، ادھر ادھر کی ہنسی مذاق کی، لیکن اس کے بارے میں پوچھتی کہ میرے بارے میں کیسے جانتے ہو، تو جواب نہیں دیتا۔ اپنے بارے میں یہ بتاتا تھا کہ پرائیویٹ جاب کرتا ہوں، اور یہ کہ وہ غیر شادی شدہ ہے، اس دنیا میں کوئی نہیں ہے، دنیا میں تو میرا بھی کوئی نہیں تھا، اس لیے میری اس سے دوستی ہوگی۔ میں کوشش کرتی کہ کسی کے سامنے اس سے بات نہ کروں، اس لیے میں نے یہ بات بھی کہہ دی، اور اس نے بھی کہا کہ وہ اس چیز کا خیال رکھے۔ اب ہم اکثر رات کو بات کیا کرتے جب سب سو جاتے، اور رات کو دیر تک باتیں کرنے کی وجہ سے صبح میری آنکھ نہیں کھلتی، اور جب میں اٹھتی تو بچہ نہیں ہوتا۔ اب میں اس کی عادی ہو چکی تھی، یہ سب میں نے اسے ڈسکس نہیں کرنا چاہتی تھی، کیونکہ یہ اس گھر کا راز تھا، اور میں نے اس گھر کا نمک کھایا، اور ویسے بھی وہ کون تھا؟ جو کچھ اس نے اپنے بارے میں بتایا تھا وہ سچ تھا یا نہیں میں نہیں جانتی تھی۔ میرے لیے وہ بس ایک روز کا تھا جسے بات کر کے اپنا آپ ہلکا کر لیتی۔ ایک دن شام کو مالک اور اس کا بچہ دونوں آگے پیچھے چلتے ہوئے گھر آئے تھے۔ آتے ساتھ مالک نے کہا کہ جلدی سے چائے اور اس کے ساتھ چیزوں کا انتظام کر دو، کیونکہ اس کا بہت قریبی دوست آج گھر آنے والا ہے۔ میں نے چائے کے ساتھ ساتھ پکوڑے اور اس طرح کی چیزیں بھی تیار کر دی۔ مجھے باہر سے آواز آنا شروع ہو گئی، جسے محسوس ہو رہا تھا کہ مہمان آ گئے۔ میں کاموں میں لگ کر وہ فون والا بندہ اور اس کی بات بھول گئی تھی۔ اس نے کہا تھا کہ وہ مجھ سے ملنے آئے گا۔ میں باہر نکلی تو لانچ میں کھڑے انسان کو دیکھ کر میرے منہ سے بے ساختہ چیخ نکل آئی، اور اس کے ساتھ ہی مجھے کچھ ہوش نہ رہا۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں اپنے کمرے کے بستر پر لیٹی ہوئی تھی، اور مالک اور وہ انسان میرے بستر کے پاس کھڑے تھے، اور وہ انسان کوئی اور نہیں بلکہ میرا شوہر تھا، جس کے لاش میں نے ہاتھوں سے دفنائی تھی۔ میں تو اسے حیرت سے دیکھ رہی تھی، مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ زندہ سلامت میرے سامنے کھڑا ہے۔ جب اس نے میرے چہرے پر اتنی زیادہ حیرت دیکھی تو اس نے کہا کہ یقین کر لو کہ میں ہی ہوں، میں زندہ ہوں۔ میں تو اسے چھو کر دیکھ رہی تھی، اور مجھے یقین ہو گیا کہ وہ سچ مچ زندہ ہے، تو میں اس کا ہاتھ پکڑ کر رونے لگی۔ ان سارے مہینوں میں برداشت کی گئی تکلیفیں مجھے ایک ایک کر کے یاد آنے لگی، اور میں نے اس سے پوچھا کہ اگر وہ زندہ تھا تو وہ کون تھا جس کی لاش ہمارے گھر میں آئی تھی، اور کیا اسے معلوم تھا کہ اس کے سوا میرا اس دنیا میں کوئی نہیں؟ تو وہ اتنے مہینے مجھ سے غافل کیسے رہا؟ اس نے کہا کیونکہ اس کے پاس بہت سے راز ہیں، میں خود کو تیار کر لوں اور ایک کر کے سارے رازوں سے پردہ اٹھا دوں گا، اور جو میرے سارے سوالوں کے جواب دے سکتا ہے۔ سب سے پہلے تو اس نے کہا کہ وہ رانگ نمبر والا جو تمہارے بارے میں سب جانتا تھا وہ میں ہی ہوں۔ پہلا تمہارا انعام ہے کہ میں آج تمہارے سامنے آ گیا ہوں۔ اس کی بات سن کر جب میں نے کڑیوں کی کڑیاں ملائیں تو مجھے یاد آیا کہ جو باتیں وہ بندہ کرتا وہ میرے علاوہ میرا شوہر تو جانتا تھا، لیکن یہ میرے وہم و گمان میں نہیں تھا کہ میرا شوہر بھی زندہ ہو سکتا ہے۔ میں نے اسے کہا کہ اگر وہ زندہ تھا تو وہ کہاں تھا؟ مجھے پہلے اپنے بارے میں سب کچھ بتایا۔ اس نے بتایا کہ ہم لوگ شادی کر کے تو یہاں آ گئے، لیکن کچھ عرصے بعد تمہارے والدین نے ہمارے بارے میں تفصیلات لے لی تھی۔ انہوں نے خاندان میں تو یہ ظاہر کر دیا کہ تم ایک حادثے میں مر گئی ہو، اور ایک لڑکی کی کچلی ہوئی لاش انہوں نے باقاعدہ دفنا دی، بلکہ ہر سال تمہاری برسی بھی مناتے تھے، لیکن وہ میرے دشمن ہو گئے جو ان کی لڑکی کو بھگا کر لے کے آتا تھا۔ لیکن اسی دوران معلوم ہوا کہ تم ماں بننے والی ہو، اس لیے وہ خاموش ہو کر بیٹھ گئے، اور ہمارے ہاں بیٹا پیدا ہوا تو بیٹا انہوں نے اٹھا لیا اور اس کی جگہ ایک مردہ بچہ رکھ دیا جسے ہم اپنا بیٹا سمجھ کے دفنا آئے تھے۔ اس کے بعد یہ بات مجھے بھی معلوم نہیں ہو سکی تھی کہ میرا بچہ زندہ ہے، یہ بھی بہت بہت بعد پتہ چلا۔ اب انہوں نے میرے خلاف سازش شروع کر دی، مجھے بار بار نوکری سے نکلوانا چاہتے تھے۔ میں نے ان سالوں میں اتنی ساری نوکریاں بدلی تو اسی کی یہی وجہ تھی، یہاں بھی نوکری کرتا وہاں سے نکلوا دیتے، لیکن میری قسمت میرا ساتھ دیتی رہی، مجھے کہیں نہ کہیں تو نوکری مل ہی جاتی۔ اور پھر ایک دن انہوں نے مجھ پر حملہ کر دیا، لیکن نہ جانے کس کی دعا میں صاف بچ نکلا، اور ایک راہگیر اس فائرنگ کا نشانہ بن گیا۔ مجھے معلوم ہوا کہ وہ حملہ مجھ پر ہوا ہے، مجھے تو یہاں یہی لگا کہ یہ اس بندے پہ فائرنگ ہوئی ہے، لیکن اس کے بعد تمہارے باپ کا مجھے دھمکی برف فون آنا، اور اس نے کہا کہ اگر تم بچ گئے ہو تو آئندہ نہیں بچو گے، تو مجھے معلوم ہوا کہ وہ لوگ تو میری جان کے دشمن ہیں۔
नौकरियों से निकलवाना ये तो मुझे मालूम था, मेरा ससुर ही कर रहा है, लेकिन मेरी जान का दुश्मन हो सकते हैं ये मुझे मालूम नहीं था। मैंने अपने एक दोस्त की मदद हासिल की जो कि मेरे साथ कॉलेज में पढ़ता था और अब सीएसएस करके वो असिस्टेंट कमिश्नर बन गया था। मैंने इससे मदद की दरख्वास्त की तो उसने अपनी दोस्ती की खातिर मेरी मदद का वादा कर लिया और उसने मालूमात हासिल कर ली। तो मालूम हुआ कि पेशा वराना कातिल की खिदमत हासिल की गई थी ताकि मुझे ख़त्म किया जा सके। मुझे मालूम था कि कभी ना कभी तो मैं कहीं ना कहीं किसी तरफ से आने वाली आंधी गोली का शिकार हो जाऊंगा, लेकिन इन लोगों ने कोई चाल चली और मुझे अगवा कर लिया और एक किसी हादसे में कुचली हुई लाश तुम्हारे यहाँ भेज दी। तुम्हारा शोहर मर गया है और ये बताया। उसके बाद तुम्हें बेहतर जानती हो कि तुम्हारे क्या हालात थे। सब कुछ तुम्हारे बाप ने ही किया था ताकि तुम्हें एहसास दिला सके तुमने जो कदम उठाया वो बहुत गलत था। लेकिन मेरी किस्मत अच्छी थी कि मैं वहाँ से जल्द ही निकल आया। इस काम के लिए भी मैंने अपने दोस्त की मदद हासिल की और उसने तब तक मालूमात हासिल कर ली और उसे मालूम हो गया कि मेरा बेटा ज़िंदा और इसे इन लोगों ने अपने एक मुलाजिम के पास गांव में रखा हुआ है। उसने रातों रात छापा मरवा कर वहाँ से मंगवा लिया और अपने एक बहुत ही होनहार ऑफिसर के घर में रखवा दिया। क्योंकि इसकी शादी नहीं हुई थी इसलिए इस पर कभी कोई शक नहीं कर सकता था। तुम भी जानती हो कि तुम्हारे बाप के हाथ कितने लंबे हैं। उन्हें मालूम हो गया कि कौन सा कमिश्नर इसके पीछे लगा हुआ है और इसी ने इस कैद खाने से निकलने में मेरी मदद की थी। और तुम्हारे सामने घूम रहा है ये कोई और नहीं बल्कि हमारा बेटा है। और ये जिस इंसान ने तुम्हें घर में रखा हुआ था वो बहुत ही वफादार ऑफिसर है। ज़ाहिर एक बिजनेसमैन है लेकिन हकीकतन अंडरग्राउंड खुफिया का ऑफिसर है। और अब मैं रूपोश होकर तुम्हारे बारे में और बच्चे के बारे में मालूमात हासिल कर रहा था कि शायद तुम लोगों की निगरानी हो रही है। जब इतने दिन तुम लोगों को देखने के बाद मुझे यकीन हो गया कि निगरानी नहीं हो रही तो आज मैं सामने आ गया। ये मेरी तरफ की कहानी है। मैंने पूछा कि वो बाकी बात तो ठीक है, मुझे ये बताएं कि अगर ये एक ऑफिसर है तो इसको एक दिन रात को मैंने देखा कि उसके कपड़े खून से लते हुए थे, ऐसे जैसे ये कोई पेशा वराना कातिल हो। इसने कहा कि मुझे मालूम है आपने मुझे इस हालत में देख लिया था, लेकिन वो भी सच था। लेकिन जिनको मैं मार के आया था वो मुजरिम लोग थे जिनके पास मैं पेशेवराना कातिल बनकर गया था ताकि किसी को मालूम ना हो कि मैं इस अदारे में शामिल हूँ। लेकिन घर आने के बाद मैं बैठकर रिपोर्ट ही पर ही काम कर रहा था कि आपने मुझे इस हालत में देख लिया। मैंने इसके बाद अपना रवैया नॉर्मल रखा क्योंकि मैं आपको यह एहसास दिलाना चाहता हूँ था कि आपने जो देखा आपका वहम है। लेकिन इसके बाद मैं बहुत महतात हो गया। अब मुझे सारे सवालों के जवाब मिल गए थे, लेकिन एक सवाल अभी भी बाकी था। वो ये था कि सुबह को बच्चा इतनी जल्दी कहाँ चला। उसने कहा यह बच्चा स्पेशल है इसलिए हमने इस बच्चे को एक स्कूल में दाखिला करवाया जहाँ दीन तालीम के साथ साथ बचपन से हर किस्म की ट्रेनिंग दी जाती है। और जिस स्कूल जाता है इसके बारे में खुलेआम बात नहीं की जा सकती। हमने इसका दाखिला करवाया क्योंकि ये बच्चा 150 आईक्यू लेवल का है जो हज़ारों में दो होते हैं, इसलिए इसको वहाँ दाखिला मिल गया। मैं सुबह से छोड़ आता फिर शाम को वहाँ से ले आता। इसको भी मालूम नहीं होता कि वो कहाँ जाता है और इसकी भी हमने सख्ती से मना कर दिया और किसी को ना बताया कि कहाँ होता है सारा दिन। इसीलिए यहाँ कोई इस बात बारे में बात नहीं करता। मैंने अपने शौहर से पूछा कि अगर अब हम लोग अलग किसी घर में रहेंगे तो भी मेरे वालिदैन को तो पता चल जाएगा, क्या हम सारी ज़िंदगी ख़तरे के साथ रहेंगे? क्योंकि अगर इन्हें पता चला तो यकीनन आप पर हमला करने की कोशिश करेंगे। इसने कहा कि इतना अरसा रूपोश रहने की यही वजह थी। मैंने खुफिया अदारे ज्वाइन कर लिए और अब मेरे पास एक नई शनाख्त है क्योंकि इस नाम से तो मैं मर चुका। मुझे कल सर्जरी के लिए जाना है। इसके बाद मैं नए नाम से तुम्हारे साथ बाकायदा शादी करूँगा और ख़तरा हमेशा के लिए ख़त्म।